ये पकड़े बेटा, ये बेटा पकड़े इसको, आमीन। इसको ربنا لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الظالمين الهي جس مقصد دی یہ بچے کھڑے ہیں یا اللہ ہم دعا کرتے ہیں بچوں کے حق یا اللہ مقبوضہ کشمیر کو آزادی فرما آمین مقبوضہ کشمیر کو آزادی فرما آمین مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما آمین یا اللہ ان کافروں کو شکست فرما آمین تمام امت امت مسلم کے جہاں کہیں رحمتك يا ارحم الراحمين.